السلام علیکم جی آج کا ولاگ یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں آپ کو باندر کا تماشا دکھائیں گے اور باندر والا میرے گھر کے سامنے آ چکا ہے یہ ڈاگی بھی بھونک رہا ہے اور آپ کو باندر کا بہت انٹرسٹنگ اور اچھا جو ہے نا دکھائیں گے اس کے کرتب دکھائیں گے تو سب لوگوں نے سب فرینڈز نے میری ویڈیو لازمی دیکھنی ہے اور باندر کا آپ کو تماشا دکھایا جائے گا آ جائیں ہلو نہیں یار تماشا تو دکھاونا ہی رہتا بندہ تینوں آخر گھر ہوں کوئی بندہ کوئی نہیں تھا موڑ میں تین جی گل کرتا پیا پہ گھر کوئی کوئی نہیں بندہ تاڑا لگا پیا مسئلہ تا تو میں باندر بھی کھانے بلو ہلاس چلاس یار باندر موٹر سائیکل چلا تو کھاوے تیرے آخ بھی نہیں لگتا پیا یار اتنے موٹر سائیکل نک چلا تو کھاوے آخ لگ جا باندرا باندر ہو رہے ہیں بند بند ناشتہ باندر نے کروایا کوئی نہیں کروایا باندر ڈوگی چاچا باندر باندر دیکھ سکتے ہیں آپ جی بہت ہی مزیدار باندر ہے یہ دیکھو اس کے کام دیکھو باندر کے اوئے لے باندر کھا یہ باندر روٹی کھا رہا کھا لے کھا لے کھا لے کھا لے کھا لے کھا لے باندر روٹی کھا رہا کھا لے کھا لے کھا لے بندر میں روٹی کھا رہا ہے آرام کے ساتھ باندر روٹی کھا رہا ہے کا مالک بھی روٹی کھا رہا ہے اور باندر بھی روٹی کھائی جا رہا ہے اتنے ویکھ لے چچا باندر جی جی چچا باندر کھا لے کھا لے روٹی کھا رہا باندر کھا رہا روٹی یہ دیکھو جی بس جی باندر کھا رہا روٹی بہت ہی مزیدار باندر کھا رہا روٹی چلو جی آج کا ولاگ یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں اوکے اللہ حافظ